بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، منگل 15 جون شام رات سندھ والے تیاری کر لیں، شدید طوفانی آندھی اور گرج چمک کے طوفان رحیم یار خان صادق آباد سے بالائی سندھ کے علاقوں میں داخل ہو رہے ہیں، جس کے باعث آئندہ چند گھنٹوں کے دوران آج رات سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، کشمور، کند کوٹ، گھوٹکی، ڈھیرکی، پنو عقل، روہڑی، شکارپور اور ملحقہ علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر گرد آلود طوفانی آندھی چلنے کا امکان ہے، جبکہ اس دوران بعض علاقوں میں شدید گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں بارش بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف محکمہ موسمیات نے بھی 16 جون سے 19 جون کے دوران کراچی سمیت سندھ کے تمام اضلاع سکھر، لاڑکانہ، شکارپور، جیکب آباد، دادو، حیدرآباد، گھوٹکی، میرپور خاص، عمرکوٹ، تھرپارکر، نگر پارکر، بدین، ٹھٹھہ، کیٹی بندر، کشمور، کند کوٹ، پنو عقل، نواب شاہ، سانگڑ، جام شورو، میہڑ، شہداد پور، شہداد کوٹ، ٹنڈو آدم، ٹنڈو جام، ٹنڈو محمد خان، مٹیاری، تھری میروا سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں شدید طوفانی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش یا ژالہ باری کا امکان ظاہر کیا ہے۔ ناظرین، اس دوران کراچی میں بھی 17، 18 اور 19 جون کو مٹی کے طوفان اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں کہ سندھ کے وسطی اور بالائی علاقوں میں شدید گرمی کا سلسلہ جاری ہے، تو اس دوران یعنی آنے والے 2 سے 3 دنوں کے دوران سندھ کے بعض علاقوں میں شدید طوفانی آندھی کے ساتھ بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور شدید موسمی حالات یعنی گرج چمک کے شدید طوفان اور بجلی گرنے کے واقعات بھی رونما ہو سکتے ہیں، اس لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں۔ بارشوں کے باعث سندھ بھر میں جاری شدید گرمی کی لہر میں خصوصاً بالائی اور وسطی علاقوں میں گرمی کی شدید لہر میں کمی واقع ہوگی۔ ویدر لورز، یہ تھی صبح سندھ کے موسم کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین رپورٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔